कैप्टन सफदर मरियम नवाज की सियासत में दूसरा शाका है। शाका याद है आपको? मैं याद दिला देती हूँ, घबराना नहीं है आपने। दिल जले फिल्म देखी है आपने? उसमें अजय देवगन जो है वो शाका होता है, दिल जला हुआ होता है, दिल उसका भस्म हुआ होता है, दिल टुकड़े टुकड़े हुआ होता है, दिल सड़ के सुआ होता है। कैप्टन सफदर साहब की हालत देख के मुझे भी लगता है मरियम नवाज की आसिम मुनीर के साथ जो लव स्टोरी है उसके ये शाका हैं। इन्होंने बड़ी गहरी बात की है। इन्होंने कहा है कि करप्शन के पैसे से बेहतर बाजार हुस्न की कमाई है। कम से कम बाजार हुस्न में बैठने वाली औरतें अपनी मेहनत का कमा के खाती हैं, जबकि करप्शन में धोखाधड़ी, बेईमानी, मुनाफकत और दूसरों का माल और दूसरों का हक खाया जाता है। वैसे कैप्टन सफदर ए शाका ने बात बड़ी कमाल की है, लेकिन आप इसको समझ नहीं पाए। सफदर साहब, मैं हूं ना, आई एम अ टीचर हियर, आई एम एजुकेशनिस्ट। मेरा काम है हर चीज को आसान करके, सिंप्लीफाई करके उसको आसान लफ्जों में समझाना, ताकि क्लास में बैठा हर नालायक से नालायक बच्चे से लेके लायक बच्चा भी उसको समझ जाए। मरियम नवाज बेसिकली करप्शन नहीं कर रही, वो बाजार हुस्न का ही खा रही है। अपने हुस्न के जलवे और अपने पता नहीं कौन कौन से जलवे दिखा के ही तो वो कमा रही है और मुल्क को लूट के खा रही है। वो जाहिर बात है अकेली तो ये काम नहीं कर सकती ना, तो उसकी टीम में जो और दूसरे लोग हैं वो करप्शन कर रहे हैं और वो बाजार हुस्न की कमाई खा रही है। तो ये एक्चुअली दो मानी देता है, ये डुअल लैंग्वेज है। आप एक समझे थे, मैं आपको आसान करके दो बता चुकी हूं। टीम तो ये पूरी मुनाफकों की, चोरों, डाकुओं, लुटेरों और ठगों की है। चोर, डाकू, लुटेरे, ठग अपनी अपनी काबिलियत के हिसाब से मुल्क को लूट के खा रहे हैं, मगर मरियम नवाज अपने बाजार हुस्न की ही कमाई खा रही है। अब ये रिस्क हलाल तो नहीं है, लेकिन ये उसकी अपनी मेहनत की भी नहीं है। ये बाजार हुस्न की ही कमाई है जो वो खा रही है, जिससे उसने जहाज बना लिया, 90 करोड़ की सॉलिटेयर डायमंड स्टड की रिंग पहनी हुई है, बर्किन एयरमेज के बैग्स होते हैं, शनेल की जूतियां, प्राडा के ग्लासेस, क्रिस्टन डियोर के बैग्स एंड ब्ला, और यस, वेलेंटिनो के बैग्स एंड ब्ला ब्ला ब्ला। जी जी। अब आप ये देखें कि ये बेचारे कैप्टन सफदर साहब, ये ना 3 में ना 13 में, इनका पता ही नहीं होता ये कहाँ है। बेगम के साथ तो इनको खड़े बस मेरा ख्याल है चांद, जिस तरह ईद का चांद साल में एक दफा नजर आता है ना, उसी तरह ये अपनी बेगम के साथ एक दफा खड़े नजर आते हैं। क्योंकि बेगम का चांद और आंखों का तारा और दिल का सुकून और चैन, देयर इज ओनली वन ज़हनी मरीज आसिम मुनीर है। वो आप पे थूकती भी नहीं है, आप जैसे कंगाल पे, काले कलटोटे पे, जिसके पास ना कोई पावर है ना कोई पैसा है। बस आप बैठ के शाका की तरह दिल जले के सारे दुखी गाने गाएं और दुखी गाने सुने। आपका बस यही काम है। और तो और आप इस चोर, डाकू, लुटेरे और ठग टोले का ये आलम देखें कि अकाउंटेबिलिटी कोर्ट यानी एहतसाब अदालत ने नवाज शरीफ और मरियम नवाज के ऊपर जितनी भी रमजान शुगर मिल, चौधरी शुगर मिल, असलम शुगर मिल्क, मुश्ताक शुगर मिल्क, पता नहीं कौन कौन सी शुगर मिले हैं, वो सारी जो है ना, उनके जो रेफरेंसेस दायर हुए थे या केसेस बने हुए थे, उनको खारिज करके इनको बरी जमा कर दिए। हाय, क्लीन चिट दे दिए। चोरियां करो, डाके डालो, लुटो, खाओ, पियो, मारो, साड़ी जाने जुत्ती, बस साडा हिस्सा सानू मिलता रहे। मर्सिडीज बेंज मिलती रहे, 60-60 लाख का F6 में प्लाट मिलता रहे, माल पानी हुक्का पानी चलता रहे, तुसी अपनी मस्ती में, बाकी जाए कौम आग वाली बस्ती में। ये माहौल चल रहा है पाकिस्तान में। फिर मैं कहूंगी कसूर इनका नहीं है, कसूर आपका है। जब आप जैसी नेशन होगी तो ये तो मौज करेंगे, इनका हक बनता है कि ये अयाशी करें, क्योंकि आप जैसी कौम भी नसीब वालों को मिलती है जो लूट लूट के खाने का मौका देती है। ईरान जैसी कौम होती तो नाको चने चबवा देती जी, श्रीलंकन होती तो कब का मुल्क से भगा देती, बांग्लादेशी होते कि कुट कुट के फालूदा बना देती, नेपाली होते तो आग जला के भस्म कर देती। यानी ये सब लोग जो हैं, इन्होंने मुख्तलिफ तरीकों से अपने मुल्क से लोगों को भगाया है। एक आप हैं कि बस बैठ के इनको खाता पीता देख रहे हैं और हसरत से देख रहे हैं और अपनी आंखों में वो सपने सजा रहे हैं जो कभी पूरे ही नहीं होंगे। तो फिर ये करेंगे ना, ये इनका हक है, इनको करने दें।
یا تو اپنے حق کے لیے باہر نکلیں، اپنے ملک کو بچا لیں، اپنی نسلوں کے مستقبل کو بچا لیں، نہیں تو پھر چپ کر کے بیٹھے رہیں اور سہتے رہیں۔ بالآخر انہوں نے پچھلے 80 سال میں آپ کو سہنے والی تو قوم بنایا ہے، کبھی غربت کو سہنے والی قوم، کبھی ان امپلائمنٹ کو سہنے والی قوم، کبھی جرم کو سہنے والی قوم، کبھی جبر کو، کبھی فسطائیت کو، کبھی فیشزم کو، کبھی کچھ کبھی کچھ کبھی کچھ، ایک لانگ نیور اینڈنگ لسٹ ہے آپ کے سہنے کی، آپ کی پیشنس کی، آپ کے صبر کی، آپ کے تحمل کی۔ آپ جیسی قوم بھی نصیب والوں کو ملتی ہے۔ تو اب یہ ہے کہ یہ تو لوٹ پاٹ کے کھائیں گے، ملک سے اپنے بچوں کے لیے بھی بنائیں گے، اور عین وقت پہ اپنے VIP جہازوں پہ بیٹھ کے اڑن چھو ہو جائیں گے۔ آپ کو کیا مل رہا ہے؟ آپ کو کفایت شعاری، تنگی، ترشی، ٹیکسز، بڑھتی ہوئی قیمتیں، پھل، سبزی، گوشت، چکن، انڈے، تیل بالکل نہیں مل رہا۔ ابھی آگے آگے دیکھیں ہوتا ہے کیا، آپ کو اور بھی بہت کچھ نہیں ملے گا۔ یہ مریم نواز تو وہ عورت ہے کہ اس نے اپنی پہلی بہو کو جو تحفے دیے تھے نا، اس نے تو طلاق جب جنید صفدر نے اسے دی، اس سے وہ تحفے بھی واپس چھین لیے۔ جی یہ فوٹو لگی ہوئی ہے، وہی برکن ایئرمنس کا بیگ جو جنید صفدر کی پہلی بیوی نے پکڑا ہوا تھا، طلاق کے بعد اس نے اس سے سارے تحفے واپس لے لیے اور بیگ لے لیے۔ ایسی بھوکی ہے یہ، اور اب خود استعمال کر رہی ہے۔ جبکہ انسان کسی کو تحفے دیتا ہے نا تو اس سے واپس نہیں لیتا، مگر اس نے سارے اس سے تحفے لے لیے اور اب خود استعمال کر رہی ہے۔ ایک طرف سے آپ کے ملک کا لوٹ کے کھا رہی ہے، آپ کو تو فرق نہیں پڑ رہی، اپنے دیے ہوئے تحفے اس نے فٹ اپنی بہو سے چھین لیے ہیں۔ اس کو دیکھ لیں، آپ یہیں سے کچھ سیکھ لیں۔ یہ تو اپنا دیا ہوا تحفہ واپس لے لیتی ہے جس کے ساتھ کوئی تعلق واسطہ نہ رہے، اور آپ ہیں کہ اپنے ملک کا پورا مستقبل، اپنی نسلوں کی مستقبل، اپنے ملک اور اپنی قوم کا فیوچر آپ نے ان کے ہاتھ میں تھما دیا ہے، اور یہ اس کو لوٹ کے کھا رہے ہیں۔ آپ کا بھی حق ہے اپنا حصہ ان سے واپس لیں۔ عمران احمد خان نیازی آپ کو آپ کا حصہ دلانا چاہتا تھا، آپ کا حق دلانا چاہتا تھا۔ آپ کے رائٹس آپ کو ملنے چاہیے، انصاف ملنا چاہیے، آپ کو وہ تمام زندگی کی آسائشیں اور فنڈامنٹل رائٹس ملنے چاہیے جو آپ کا حق ہے۔ اسی چیز کے لیے تو اس نے آواز اٹھائی تھی۔ وہ یونیک تھا، یونیک ہے، اور وہ یونیک رہے گا۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ ایک دن باہر نکلے گا۔ اگر آپ نہیں اسے نکالیں گے تو کیا اللہ نہیں اس کی سنے گا؟ اگر اس کے سارے MPAs، MNAs، سارے سینیٹر، قومی اسمبلی، صوبائی اسمبلی کے جتنے بھی چندی چور الیکشن لڑ کے آئے، اس وقت وہ اپنی بے حسی کا کھا رہے ہیں، تو کیا آپ کے سمجھتے ہیں کہ اللہ کے ہاں ان کی پکڑ نہیں ہوگی، سوال جواب نہیں ہوگا؟ اور عمران خان کو اللہ تعالیٰ کیا اپنی رحمت سے نہیں نوازیں گے؟ وہ تو بیٹھا ہی اس پہ توکل کر کے ہے، اس کو تو زیادہ ملے گا۔ جتنی کڑی آزمائش ہوتی ہے اتنا ہی زیادہ پھر رب کی طرف سے بندے کو نوازا جاتا ہے، اگر انسان صبر، تحمل اور خاموشی سے اپنے رب پہ توکل کر کے سب کچھ سہ جائے۔ تو خان صاحب کو سب ملے گا، باعزت بھی بری ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور باہر بھی آئیں گے۔ خان صاحب کے کیس پچھلے 15 ماہ سے التوا کا شکار ہے۔ جی خان صاحب اور بشرا بی بی کے جو کیسز ہیں وہ پچھلے 15 مہینے سے التوا کا شکار ہے۔ پچھلے سال جنوری سے ان کی جو ہے پٹیشنز آنی شروع ہوئی، ان کے لیے درخواستیں دائر ہوئیں، کرتے کراتے یہ پوری لسٹ لگائی ہے میں نے۔ 2026 آ گیا، مارچ آ گیا، ابھی تک وہ کیس کا فیصلہ نہیں ہو سکا، ابھی تک اس کی جو پٹیشن ہے اس پہ ہیئرنگ نہیں ہو سکی، اس کا کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا، اسے انصاف نہیں مل سکا۔ ایویں تو نہیں نا پھر ججز کو مرسڈیز بینز مل رہی 4 کروڑ کی، 50-60 کروڑ کا پلاٹ F6 میں ایسے تو نہیں نا ملتا۔ بہت کچھ کرنا پڑتا ہے، بے ایمان ہونا پڑتا ہے، لفافہ ہونا پڑتا ہے، زر خرید غلام ہونا پڑتا ہے، حق اور سچ کا قتل کرنا پڑتا ہے، اور وہ یہ بخوبی کر رہے ہیں اور بڑے اچھے سے کر رہے ہیں، اور اس کا پھل بھی پا رہے ہیں۔ مگر یہ پھل عارضی ہے۔ پھل وہ ہوتا ہے جو اللہ کی ذات عطا کرتی ہے اور جو تاحیات ہوتا ہے اور ہمیشہ ہوتا ہے، جس میں عزت اور تکریم ہوتی ہے اور جس میں ایمانداری ہوتی ہے، اور اس کا مزہ ہی کچھ اور ہوتا ہے۔ مگر یہ لوگ اس چیز کو چکھ نہیں سکتے، ان کے نصیب میں ہی نہیں ہے۔ لہٰذا آپ سے میری یہ گزارش ہے کہ اپنے بچوں کا سوچیں، اپنے مستقبل کا سوچیں۔ کب ایسا موقع آئے گا کہ آپ واقعی کہیں گے کہ اب ان چوروں، ڈاکوؤں، لٹیروں سے جان چھڑانی ہے؟ اب اپنے ملک کا سوچنا ہے، اپنے بچوں کا سوچنا ہے، ایک نیا سسٹم انٹروڈیوس کرانا ہے جس میں ہر انسان کو برابری ملے۔ غریب کا بچہ تو کیا، مڈل کلاس کا کیا، امیر کا کیا، سب کو یکساں نظام تعلیم ملے۔ ہمارے یہاں امریکہ میں سارے بچے پبلک اسکول میں، چاہے غریب کا ہے، امیر کا یا مڈل کلاس ہے، ایک ہی کلاس روم میں ایک ہی بینچ پہ بیٹھ کے پڑھتے ہیں اور ایک ہی سال گریجویٹ ہوتے ہیں، اور ہم پڑھاتے ہیں انہیں۔ امیر کے بچے مرسڈیز میں بھی آتے ہیں، غریب کا بچہ سائیکل یا اسکوٹی یا اسکیٹ بورڈ پہ بھی آتا ہے، مڈل کلاس کے بچے ہونڈا یا ٹیوٹا پہ آتے ہیں، لیکن سارے بچے ایک جیسی تعلیم حاصل کرتے ہیں، اور وہ بھی مفت، کنڈر گارڈن سے لے کے 12ویں جماعت تک مفت تعلیم۔ تو کیا پاکستان میں اتنی کرپشن جو ہو رہی ہے، اس پیسے سے کیا بچوں کو تعلیم نہیں دی جا سکتی؟
पंजाब में ही 1 करोड़ बच्चा स्कूल नहीं जाता और 10 करोड़ से जायद लोग गुर्बत की लकीर से नीचे जा चुके हैं इस सब्दी माँ के दौरे हुकूमत में। जी अभी आगे आगे देखें होता है क्या। मगर मैं हर रोज़ खपने आ जाती हूँ, पता नहीं मुझे कौन सा कीड़ा काटना शुरू करता है कि मैं आ जाती हूँ और आपके लिए वीडियो बनाना शुरू कर देती हूँ। हालांकि आप मुझसे ज़्यादा बाशऊर हैं।